الو، گڈ مارننگ سبھی جنا ٹھیکے ہنونچ ہلا نی تپائیہرو آج چاہیں میں ایک جنا ساتھی لے سوتے کوئسن میں میں آنسر کے دیں بھنے سنن آئے وہاں نے کے سوچنے بھائی ہجو اسی میرے ممبئی گیا تھے یہ آئی فون 15 بھنے نکلے رہے تو سر کمتی دامی ہے ڈسپلے بھی تست کسو دامی کیمرا کسو دامی میرے ساتھی لے کنو تر مجھے الیکتی گیجٹ کو آئیڈیا نبھی کن سر لے الیکتی گیجٹ کو آئیڈیا بھن نا کسو کرنے پڑنے سوچن بھائی میں وہاں سر تب یوٹیوب چینل چلاؤن ہوں تین سرٹس بھیڈیو اپلوڈ کرنا چھ میرے تو تب کو انسٹاگرام اکاؤنٹ تو ہوگا تیس میں ریلس فوٹو اپلوڈ کرنا تو چھین ارے فیس بک اکاؤنٹ ہوا نا تیس تو تیس میں فوٹو بھیڈیو لاؤن ہوا نا تو تو تر میسٹ ایکٹیولی یوز کردین ارے لو نکنس تو بیرت خرچ کرنا آسو تو کیمرا کئی لگی ہو تو کن پڑنے ارکرا تو اینڈرائڈ نہیں سجیل ہوتا تو آئی او ایس چلاؤن بھا تو چھ نکنس اہلے کو میرے پالا میں کسو ہوتے افسر آپ کمپیوٹر چلاؤن نجانے بےکار میں ایوٹا کمپیوٹر اس کو ٹیبل میں رکھے سجا کیا ہو تو جس مطلب ہوتا سانو نانی لائی مٹھائی دے ارکن خوشی جس کر بائی بائی ہیپی ڈے.